दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे पीएमसी की जानिब से जो सिलेबस जारी किया गया है कल, और उसमें जो चेंजेस आई हैं दूसरे सूबों के हवाले से, और फिर पीएमसी और नेशनल सिंडिकेट का तमाम तर जो मामला है उसके हवाले से इस वीडियो में आपके साथ चीज़ें कुछ शेयर करेंगे। और बीबीसी ने जो एक नया आर्टिकल शाया किया इस तमाम तर जो है मसले पर, और स्टूडेंट्स के हवाले से क्या परेशानी का सामना है, फिर सिंध हुकूमत का इस हवाले से क्या प्रॉब्लम है, और वो क्या चाहती है इस सारे मामले में, और कैसे कैसे पीएमसी जो है यू टर्न देता रहा। एक फैसले को एक दिन एक चीज़ जारी की, फिर उसी के उल्टे नेक्स्ट डे एक चीज़ दूसरी चीज़ जारी की, दूसरा फैसला जारी किया। तो इन तमाम चीज़ों के हवाले से इस वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो को आगे तक देखिएगा, और अपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करने और साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। ये आर्टिकल जारी किया गया है बीबीसी उर्दू की जानिब से, जिसमें बताया कि मेडिकल एंट्री टेस्ट जो है वो 1 माह से कम वक्त रह गया है नेशनल एमडीकैट में, और उससे पहले जो है निसाब में तब्दीली कर दी, जिससे स्टूडेंट्स जो हैं वो ज़हनी अज़ियत का शिकार हैं। और इसके हवाले से अगर हम बात करें तो यहाँ पर बताया गया कि जो स्टूडेंट्स जो थे वो तकरीबन 6 माह से जो था वो एक यूएचएस, यानी आप अगर कह सकते हैं पंजाब में ईटा होता है केपी के वगैरह में, तो वहाँ पर वो एक सिलेबस को जो है वो पढ़ रहे थे, उसी के मुताबिक तैयारी कर रहे थे। और आप 1 माह से भी कम वक्त रह गया नेशनल एमडीकैट में, तो उसे जो है वो एमडीकैट के सिलेबस है उसे चेंज कर दिया गया है। जैसे कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान मेडिकल कमीशन जो है वो इस साल जो है पूरे मुल्क में एक ही साथ जो है एंट्री टेस्ट लेगी, और नेशनल एमडीकैट का नाम दिया गया जो 15 नवंबर को होने जा रहा है। उसकी तारीख का ऐलान तो कुछ दिन पहले कर दिया गया था, 15 नवंबर को होगी, और 2 अक्टूबर के बाद जो था वो बताया गया था मीटिंग में कि नवंबर के जो है वो दूसरे हफ्ते में होगी। नवंबर के दूसरे हफ्ते में जो है एंट्री टेस्ट लिया जाएगा। लेकिन सिलेबस के हवाले से अगर हम बात करें तो आए रोज़ जो है पीएमसी नित ने जो है वो बयान देती रही। और इसके हवाले से अगर हम बात करें तो 5 अक्टूबर को पीएमसी की जानिब से एक बयान आया था, जिसमें बताया गया था कि स्टूडेंट जो है वो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज नाम्स का जो है सिलेबस तैयार कर सकते हैं, क्योंकि वही जो है वो जो है टेस्टिंग बॉडी होगी, वही टेस्ट लेगी। नाम जो है नेशनल एमडीकैट और पीएमसी से टेस्टिंग बॉडी कंसीडर किया था, तो उसी के अनुसार जो है तैयार करने के हवाले से स्टूडेंट्स को गाइडलाइन जारी की गई थी। फिर इस हवाले से जो था वो स्टूडेंट्स का रद्द-ए-अमल आया था, क्योंकि जो तमाम तर जो सूबे हैं उनका जो है वो निसाब जो है सिलेबस है वो एफएससी मेट्रो वगैरह का वो अलग अलग है। तो इस हवाले से फिर पीएमसी ने इस फैसले को देखते हुए जो था इस रद्द-ए-अमल को देखते हुए 7 अक्टूबर को एक और ऐलान जारी कर दिया। जो पहले 5 अक्टूबर को एक ऐलान जारी किया गया था उसके मुख्तलिफ था, और उसमें कहा गया था कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने अपने सूबे की एडमिटिंग यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से जो था पहले जो टेस्ट के लिए एमडीकैट के लिए सूबाई एमडीकैट के लिए जो था वो निसाब जारी किया गया था वही कर लें, और उसमें से हैं जी तो जो कॉमन टॉपिक्स होंगे उनमें से जो है वो सिलेबस लिया जाएगा, सवालात लिए जाएंगे, और उसी में से जो है सवालात बनेंगे, और कोई भी जो क्वेश्चन है वो आउट ऑफ उस सिलेबस से नहीं आएगा। और यहाँ पर आप देखें 3 अक्टूबर को यहाँ पर बताया गया था कि ये आप भी देख सकते हैं कि नम्स का जो सिलेबस है वो जो नम्स की जानिब से एंट्री टेस्ट के लिए सिलेबस जारी किया वो स्टूडेंट्स तैयार कर सकते हैं। और फिर जो है वो यहाँ पर 4 अक्टूबर को एक और ट्वीट आता है पाकिस्तान मेडिकल कमीशन का कि एमडीकैट में जो सवालात हैं वो कॉमन सिलेबस से तमाम प्रोविजनल और फेडरल सिलेबस एफएससी के वहाँ से बनकर आएंगे। और फिर इस हवाले से आए दिन जो है वो नई अपडेट आती रही। और उस हवाले से अगर हम बात करें तो फिर नेशनल एमडीकैट में जो फिर बताया कि नेशनल एमडीकैट एग्ज़ाम जो है विल नॉट कंटेन एनी आइटम टॉपिक विच इज़ आउटसाइड द एग्जिस्टिंग सिलेबस ऑफ योर रिस्पेक्टिव प्रोविंस। नो न्यू सिलेबस विल बी इशूड फॉर नेशनल एमडीकैट दिस ईयर। 7 अक्टूबर को जो ट्वीट किया था यहाँ पर उन्होंने बताया था कि इस साल जो है वो कोई नया सिलेबस जो है वो जारी नहीं किया जाएगा। तो ये नोटिफिकेशन था जिसमें उन्होंने बताया था कि स्टूडेंट जो हैं वो अपने जो है वो सूबे का ही सिलेबस जो है उसे जो यूनिवर्सिटी की जानिब से जारी किया गया उसे तैयार कर सकते हैं, और उसी में से जो है पेपर आएगा, और इस साल कोई नया सिलेबस नहीं जारी किया जाएगा।
پھر جو تھا وہ یونیورسٹی نے PMC نے پاکستان میڈیکل کمیشن نے ڈیٹ اناؤنس کی جو 15 اکتوبر ڈیٹ اناؤنس کی تھی نیشنل MD کیٹ کی، اور جو تھا 19 اکتوبر یعنی کل جو ہے وہ ایک نیا سلیبس نیشنل MD کیٹ کے لیے جو تھا وہ جاری کر دیا، جو تقریباً جو تھا وہ نمز کا سلیبس ہی کاپی کر کے جو ہے کاپی پیسٹ کر کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ دے دیا گیا، اور ابھی جو ہے وہ 1 ماہ سے کم وقت رہ گیا ہے اور اسٹوڈنٹس اس حوالے سے کافی حد تک پریشان ہیں، اسٹوڈنٹس اس حوالے سے احتجاج بھی کر رہے ہیں، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ نمز پر جو تھا PMC چینج سلیبس والا جو ٹرینڈ تھا وہ بھی چلتا رہا، اور ریجیکٹ PMC، تو اس طرح کے ٹرینڈ بھی دیکھنے میں آئے، اور اسٹوڈنٹس اس والے سے احتجاج کر رہے ہیں، اور اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہیں، ابھی تک بھی انہیں کوئی کنفرم جو نیوز ہے نہیں دی جا رہی۔ اور اگر ہم بات کریں PMC کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے نصاب کے حوالے سے، تو PMC کے صدر ارشد تقی کا کہنا ہے کہ وہ صرف وہی کر رہے ہیں جو ان کے آنے سے پہلے بنایا گیا قانون میں کہا گیا تھا، اور جو سلیبس کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے چونکہ نمز کو ٹیسٹنگ باڈی کیا تھا، اعلان کیا تھا ایز اے ٹیسٹنگ باڈی، تو پھر انہوں نے نمز کو ہی درخواست کی تھی کہ وہ ایک نصاب تیار کریں، اور پھر انہوں نے تمام بورڈز اور یونیورسٹی میں اپنے نمائندے بھیجنے کے لیے کہا تھا، اور انہوں سے مشاورت کی میٹنگ ہوئی تھی، اور اسی کے تحت جو ہے مشترکہ مواد اسے نصاب میں شامل کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے ایک مثالی پرچہ سیمپل پیپر بھی جاری کر دیا گیا، اگر اسٹوڈنٹس کو کسی بھی ایسا موضوع نظر آتا ہے، ٹاپک نظر آتا ہے جو ان کے نصاب میں نہیں ہے، تو اس کی نشاندہی کر سکتے ہیں، اور اس حوالے سے اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے۔ اب اگر ہم بات کریں کہ قانون کیا ہے، تو اس حوالے سے جو ہے داخلے جو ہے وہ جو ہے امتحان جو ہے MD کیٹ وہ سینٹرل ہوگا، یعنی نیشنل MD کیٹ ہوگا، لیکن جو سرکاری میڈیکل کالجز میں داخلے ہیں وہ صوبائی حکومتیں اپنی پالیسی کے تحت کریں گی، جو وہ جو سابقہ جماعتیں ہیں یعنی FSC اور میٹرک کی حاصل کردہ نمبروں پر اگر وہ جائیں گی تو ہر صوبہ اس حوالے سے جو ہے الگ الگ پالیسی بنا سکے گا، اور اس پالیسی کا اعلان وہ 1 سال پہلے کریں گے، جسے PMC منظور کرے گا اور اس کو عام کیا جائے گا، اور اس حوالے سے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی فیسوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اسے 3 ماہ پہلے جو ہے تفصیلات بتائی جائیں گی، تمام میڈیکل جو ادارے ہیں وہ PMC کو اس حوالے سے آگاہ کریں گے، اور PMC اس کی توثیق کرے گا، اور اس سال چونکہ جو ہے نجی اداروں نے اس حوالے سے کوئی پالیسی نہیں بنائی، تو اس کے لیے جو داخلے ہیں وہ PMC کرے گا، جیسے میں نے آپ کو پہلے ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ وہ نیوز شیئر کر دی تھی کہ PMC اس دفعہ جو ہے صرف اس سال کے لیے جو ہے وہ سینٹرل انڈکشن پالیسی کے تحت جو ہے داخلے کرے گا، اور تمام طلبہ جو ہیں ایک ہی جگہ پر جو ہے آن لائن پورٹل کے ذریعے تمام کالجز میں پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں سندھ حکومت کے اس حوالے سے کیا اعتراضات ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ PMC جو ہے وہ سندھ حکومت چاہتی ہے کہ وہ اپنا الگ MD کیٹ لے، تاکہ وہ ان کے اسٹوڈنٹس کو اس حوالے سے پریشانی کا سامنا نہ ہو، کیونکہ PMC نے جو قانون بنایا اس میں کم از کم 60% نمبر حاصل کرنا لازمی ہے MD کیٹ میں، لیکن جس پہلے جو PMDC کی ریگولیشن آئی تھی جس کے تحت سندھ حکومت اپنا MD کیٹ لینا چاہتی ہے، اس میں 33% نمبروں والا MD کیٹ میں پاس تھا۔ دوسرا PMDC سندھ حکومت جو چاہتی ہے وہ اپنا الگ MD کیٹ لینا چاہتی ہے، اس حوالے سے جو ہے کیس ہائی کورٹ میں چل رہا ہے، ہائی کورٹ نے جو ہے اس پر اسٹے آرڈر دے دیا، اور سندھ کو حکومت کو اس حوالے سے جو ہے امتحان MD کیٹ لینے سے روک دیا ہے۔ دوسرا جو ہے ہر جو اسٹوڈنٹ جو ہے وہ MBBS PDS میں ایڈمیشن لینا چاہتا ہے پاکستان کی کسی بھی میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں، چاہے وہ پرائیویٹ ہو گورنمنٹ ہو، تو اسے PMC کا جو ہے ایڈمیشن ٹیسٹ دینا لازمی ہوگا، اور اس حوالے سے جو ہے سندھ حکومت جو ہے وہ اپنی الگ انہوں نے اس طرف اشارہ دیا کہ وہ اپنی الگ میڈیکل اور ڈینٹل کونسل بھی بنا سکتے ہیں، اس حوالے سے جو ہے بل کا ڈرافٹ بھی زیر بحث ہے۔ تو دوستو ابھی جو ہے وہ نیشنل MD کیٹ میں 1 ماہ سے کم وقت رہ گیا، PMC نے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے جو ہے سلیبس کو قطعی طور پر جو ہے بدل دیا ہے۔ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ سلیبس کو جاری نہیں ہوگا، کوئی سلیبس اس سال جاری نہیں کیا جائے گا، اور صرف کامن ٹاپک سے جو ہے وہ سلیبس بنایا جائے گا، اور اسی سے ایگزام جائے گا، ٹیسٹ بنے گا۔ اب جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 1 ماہ سے کم وقت رہتا ہے، اسٹوڈنٹس کو پریشانی میں ڈال دیا سلیبس جاری کر دیا، جو تمام تر صوبوں کے سلیبس جو پہلے جاری کیے تھے اس سے کافی حد تک مختلف ہے، اور نمز کا سلیبس جو ہے اسے کاپی پیسٹ کر کے جاری کر دیے، تو اس حوالے سے اسٹوڈنٹس کافی حد تک پریشان ہیں، وہ احتجاج کرتے ہوئے بھی سامنے آئے ٹویٹر پر بھی اور دوسرے سوشل میڈیا پیجز پر بھی،
تو دوستوں امید کرتا ہوں پی ایم سی اس حوالے سے کوئی کنسیڈریشن عمل میں لائے گی. دوستوں یہی تھی آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی. ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیں, ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر لیں. اس ویڈیو میں اتنے ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ.